بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مکروہات نماز میں سے ایک مکروہ یہ ہے کہ جماعی کو روکنے پر قدرت ہونے کے باوجود نماز میں جماعی لینا یہ نماز کی طرف بے توجہی اور سستی کی نشانی ہے۔ ایک حدیث میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، التثاؤب فی الصلاۃ من الشیطان، نماز میں جو جماعی ہے وہ شیطان کی جانب سے آتی ہے۔ فَإِذَا تَثَأَبَ أَحَدُكُمْ، جب تم میں سے نماز میں کسی کو جماعی آئے، فَلْيَقْضِمْ مَا اسْتَطَاعَ، تو جہاں تک ہو سکے جماعی کو روکیں۔ منہ پھاڑ کر جو سستی کی وجہ سے جو کیفیت ہوتی ہے، منہ پھاڑا جاتا ہے، اسے جماعی کہتے ہیں، اور اس کو وہ نماز میں قدرت کے باوجود، روکنے کی قدرت کے باوجود نماز میں جماعی لینا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کی روح سے مکروہ ہے، ناپسندیدہ ہے۔ ہاں، اگر کوئی شخص مجبور ہے، اتنا زیادہ تھکا ہوا ہے کہ روکنے پر قدرت ہی نہیں ہے، تو پھر وہ مکروہ نہیں ہوگا، اور ایسی حالت میں نماز پڑھنا نہیں چاہیے، الا یہ کہ فرض کے یا جماعت کے چھوٹنے کا خطرہ ہو، بہت زیادہ سستی ہے، بہت زیادہ تکان ہے، تو ایسی حالت میں نماز نہیں پڑھنا چاہیے، پوری بشاشت کے ساتھ، پوری توجہ کے ساتھ نماز پڑھنا چاہیے۔ ہاں، اگر نماز کے فوت ہونے کا یا جماعت کے فوت ہونے کا خطرہ ہے تو پھر اس صورت میں، اور تکان بھی ہو رہی ہے، سستی بھی ہو رہی ہے، تو پھر اس صورت میں پڑھ سکتے ہیں، اور اس صورت میں اگر یہ کیفیت ہو جائے تو مکروہ نہیں ہے۔